کہتی ہے حدیث پیغمبر زہرا سے ظہور سرور پر بولے یہ محمد اے دختر آیا تھا ملک لے کر محضر آیا تھا ملک لے کر محضر تفسیر شہادت تھی جس میں شبیر کی غربت تھی جس میں یہ پیاسا مارا جائے گا سر تن سے اتارا جائے گا گھبرا کے بی بی نے پوچھا ہم لوگ نہ ہوں گے کیا بابا کوئی بھی نہیں ہوگا زہرا یہ لال تیرا ہوگا تنہا بی بی نے پیمبر سے پوچھا پھر کون کرے گا اس پہ بکا پھر کون کرے گا اس پہ بکا بولے یہ پیمبر مت گھبرا ایک قوم کرے گا خلق خدا ایک قوم کرے گا خلق خدا ایک قوم کرے گا خلق خدا اس بات سے ثابت ہوتا ہے مجلس ماتم یہ فرش آزاد شبیر کا غم زہرا کی دعا سدائیں شام و سحر مجلس یہ عزاداری گھر گھر ماؤں کی گودی میں بچے کہتے ہیں ماتم کرتے ہوئے ہم آل محمد پر فدا مظلوم کی غربت پر گریا کرو خود کش حملے ڈرتے ہیں کہاں ہم مرنے سے تاریخ گواہی دیتی ہے مومن کے لہو سے گار بنے انجان ہے شاید یہ دنیا نسلوں میں شہادت کا جذبہ کے لیے مر جانا سچ کے لیے جان دینا ہم نے سیکھا حسین سے جب دین مصطفیٰ کو مٹانے لگا یزید قرآن کی آیتوں کو چھپانے لگا یزید زمزم کو بھی شراب بنانے لگا یزید وحی خدا کو ڈھونگ بتانے لگا یزید خاموش کیسے رہتا نواسا رسول کا نواسا رسول کا اٹھا قیام کے لیے بیٹا بتول کا بیٹا بتول کا گھر سے جب بہر سفر سید عالم نکلے سر جھکائے ہوئے بادی دے پرنم نکلے خیش و فرزند کمر باندھ کے باہم نکلے روکے فرماتے تھے اس شہر سے اب ہم نکلے رات سے گریا زہرا کی صدا آتی ہے دیکھے کس دشت میں قسمت ہمیں لے جاتی ہے جب کربلا میں داخلہ شاہدی ہوا اور اب بند سات محرم سے ہو گیا دس کی صبح میں قیامت ہوئی بپا پہلے شہید ہو گئے انصار با وفا تاثر ختم ہو گئے مولا کے اقربا تنہا تھا شامیوں میں پیمبر کا لاڈلا ٹوٹی ہوئی کمر تھی لرزتے تھے دستوں پا جس نے سہے ہیں داغ بہتر وہی حسین جس نے اٹھایا لاشا اکبر وہی حسین جس نے بنائی تربت اسفر وہی حسین جس پر چلا ہے پشت سخندر وہی حسین ہم بھی اسی حسین
پہ آنسو بہائیں گے، جاتی ہے جان جائے یہ ماتم بچائیں گے، روداد شہید کربلا اب کی ہے صدا، ہے میر تکلم کا نارا، تیاری کرو اے اہل عزا، بس آنے والے ہیں مولا، سرکار زمانہ کو جد کا دینا ہے ہمیں مل کر پرسا، اس وقت کہے گا خود کا با تابوت ہماری اور جھولا، حسین